रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे यूट्यूब चैनल पे आप लोगों का खैर मकदम है। उम्मीद है कि आप लोग ठीक होंगे। आज हमारे सबक का जो उन्वान है शाद अजीमाबादी के हालात ज़िंदगी और शायराना खुसूसियात। आज मैं इसी के ऊपर रोशनी डालने जा रहा हूँ शाद अजीमाबादी के हालात ज़िंदगी और शायराना खुसूसियात पर। शाद अजीमाबादी के बारे में हम पढ़ेंगे। आपका नाम सईद अली मोहम्मद था, तखल्लुस शाद था, यानी तखल्लुस जो है वो नाम, तखल्लुस जो है आपका शाद था। तखल्लुस शाद। तखल्लुस उस नाम को बोलते हैं जो यानी शायर जो है अपने बड़े नाम की जगह छोटे नाम से मशहूर हो जाए। शायरी में जो इस्तेमाल किए जाने वाले नाम को तखल्लुस बोलते हैं। तो आपका जो तखल्लुस था वो शाद था। और खिताब खान बहादुर, यानी ये खिताबी नाम है। खान बहादुर आपका खिताब है, खिताब खान बहादुर, ये आपको खिताबी नाम मिला है। जब कोई आदमी अच्छा काम करता है, बेहतरीन काम करता है, तो हुकूमत की तरफ से उनको खिताब के तौर पे नाम दिया जाता है। तो ये आपका खिताबी नाम है, ये आपको खिताब में मिला है, खान बहादुर। वालिद का नाम सैयद अब्बास मिर्ज़ा था। वो इलाहाबाद में रहते थे, लेकिन इलाहाबाद से पटना चले गए। ये इलाहाबाद उत्तर प्रदेश में एक जगह है यूपी में। तो ये इलाहाबाद में पहले रहते थे, उसके बाद फिर इलाहाबाद से हिजरत करके पटना चले गए। पटना में सैयद अली मोहम्मद 1846 ईस्वी में पैदा हुए। इब्तदाई तालीम घर में हासिल की, यानी आपने शुरुआती तालीम जो थी वो अपने घर में हासिल की। अरबी फारसी के अलावा अंग्रेज़ी भी सीख ली आपने, अरबी भी सीखी और उसके साथ अंग्रेज़ी भी सीख ली आपने। इन ज़बानों और मजहबी उलूम में ख़ासी महारत हासिल की आपने अपनी ज़बान में, यानी कि ख़ास तौर से अरबी ज़बान में और उसके साथ जो अंग्रेज़ी ज़बान में आपने बहुत ज़्यादा महारत हासिल कर ली। बचपन में शेर कहने लगे। शेर, बहुत सारे बच्चे पढ़ते हैं इसको शायर, नहीं शेर है ये, शेर कहने लगे। और सैयद उल्फत हुसैन के शागिर्द हो गए। मरसिया में मिर्ज़ा दबीर इनके उस्ताद थे। उम्र भर उर्दू ज़बान व अदब की खिदमत करते रहे, यानी सारी ज़िंदगी उर्दू ज़बान व अदब की खिदमत करते रहे। जब तक ज़िंदा रहे उर्दू ज़बान की ये खिदमत करते रहे, उर्दू ज़बान को बुलंदियों तक पहुँचा दिया और उर्दू ज़बान पे ही इनको ज़्यादा उबूर हासिल था। 1927 ईस्वी में वफ़ात पाई। आपकी गज़लों का दीवान शाया हो चुका है। नवाए वतन और नाले शादान के शायरी मजमूए हैं, यानी कि ये आपके यानी कि गज़लों का जो दीवान है, गज़लों की जो किताब है वो इस उन्वान से प्रिंट हुए हैं, वो इस उन्वान से छपे। नवाए वतन और नाले शादान के शायरी मजमूए हैं। नसर भी लिखते थे। नसर में जिसमें रदीफ़ व काफ़िया का इस्तेमाल ना हो उसको नसर बोलते हैं, और जिसमें रदीफ़ व काफ़िया का इस्तेमाल किया जाए वो नज़म है। तो नज़म और नसर दोनों पे आपको कुदरत हासिल थी, लेकिन ज़्यादातर आपकी जो शोहरत है वो नज़म में ना हो करके गज़ल में आपको काफ़ी शोहरत मिली है। गज़ल गोई में एक अलग मुकाम हासिल किया। वो उर्दू के जदीद शुरा में सफ़े अव्वल में शुमार होते हैं। इन्होंने गज़ल को निखार, सवार कर, इस्तेहकाम यानी कि कुव्वत बख्शी। बयान की सादगी, आपके कलाम में सादगी पाई जाती है, यानी आप सादा ज़बान में बात करते हैं, बहुत आसान ज़बान में बात करते हैं। उर्दू ज़बान पे आपको बहुत यानी कि कमाल हासिल है, और आपकी शायरी में भी यही कमाल है कि आप सादा ज़बान को इस्तेमाल करते हैं, बहुत आसान ज़बान में आप बात करते हैं। और मज़ामीन की बुलंद ख़याली इनकी कलाम की खुसूसियत है। आपकी शायरी में अखलाक, तसव्वुफ़, तौहीद, हाँ आप अखलाक की बात करते हैं। एक मुसलमान के लिए उसका ज़ेवर अखलाक है। जब आपके पास अखलाक अच्छा होगा, बड़ों से बात करने की तहज़ीब होगी, छोटों के साथ शफ़क़त से बात करें, बड़ों के साथ अदब से बात करें, यही हमारा दीन सिखाता है। तसव्वुफ़ की बात करते हैं, सूफ़िज़म की बात करते हैं। ये कहते हैं दुनिया फ़ानी है, मिटने वाली है, ये दुनिया ख़त्म होने वाली है, इस दुनिया से क्या लेना देना हमें। तौहीद की बात करते हैं, एक खुदा की इबादत करो, अल्लाह के अलावा किसी और को अपना खुदा मत मानो, ये तौहीद की बात करते हैं। और फ़लसफ़ा, हर तरह के ख़यालात मिलते हैं। आपने हर सिनफ़े सुखन में तबाह आजमाई थी, लेकिन इनकी शोहरत, आपकी जो शोहरत की जो वजह बनी है, आप जो मशहूर हुए हैं वो सिर्फ गज़लों की वजह से बने हैं। यानी आपकी जो शोहरत है, आपकी शोहरत गज़लों की वजह से है, गज़लों की वजह से है।
دیکھیے آپ نے جو شہرت حاصل کی وہ غزل ہے، اور غزل کی وجہ سے ہی آپ کو شہرت حاصل ہوئی ہے۔ آپ نے نظم بھی لکھے ہیں، نظم بھی لکھی ہے آپ نے، قصیدے بھی لکھے ہیں اور اس کا مرثیے بھی، لیکن جو شہرت آپ کو حاصل ہوئی ہے وہ صرف آپ کو شہرت جو ہے ان کی وجہ سے حاصل ہوئی ہے، غزلوں کی وجہ سے۔ آپ غزلوں کی وجہ سے بہت زیادہ مشہور ہو گئے۔ تو یہ میں آپ کو بتا رہا تھا شاد عظیم آبادی کے حالات زندگی۔ اس نوٹ میں 6 نمبر ہے۔ کتنے نمبر اس میں؟ 6 نمبر ہے۔ یہ فائنل ایگزام میں آپ کو آ جائے گا، اور یعنی کہ آپ اگر اس کو جو ہے آرام سے لکھیں گے، صاف صاف لکھیں گے، اچھی طریقے سے لکھیں گے، اس میں 6 نمبر ہے۔ اب میں اس کے بعد غزل کی تشریح کرنے جا رہا ہوں۔ دیکھیے اب میں غزل کی تشریح کرنے جا رہا ہوں۔ غزل ہے تمناؤں میں الجھایا گیا ہوں۔ یہ شاد عظیم آبادی کی غزل ہے۔ اس سے پہلے میں نے نوٹ میں بتایا شاد عظیم آبادی کے حالات زندگی اور ان کے شاعرانہ خصوصیات پہ روشنی ڈالی۔ غزل کی تشریح میں کرنے جا رہا ہوں۔ تمناؤں میں الجھایا گیا ہوں، کھلونے دے کے بہلایا گیا ہوں۔ اس شعر میں یعنی کہ شاد عظیم آبادی فرماتے ہیں جس طرح بچوں کو کھلونے دے کر کے بہلایا جاتا ہے، بالکل اسی طرح مجھے آرزوؤں، تمناؤں اور خواہشات سے بہلایا گیا، یعنی دنیا میں مجھے الجھایا گیا، یعنی دنیا میں مجھے اللہ نے بھیج کر کے خواہشات کی تمناؤں میں، خواہشات میں الجھا دیا، اور اس کے بعد جو ہے تمناؤں میں الجھا دیا، اور جس طرح بچے کو یعنی کھلونے دے کر کے بہلایا جاتا ہے، اسی طرح مجھے تمنا اور جو ہے اس کے ساتھ ساتھ جو ہے خواہشات دے کر کے دنیا میں بھیج دیا گیا۔ آگے شعر ہے، ہوں اس کوچے کے ہر ذرے، کوچہ مطلب گلی، ہوں اس کوچے کے ہر ذرے سے آگاہ، ادھر سے مدتوں آیا گیا ہوں۔ شاعر عظیم آبادی یعنی کہ اس شعر میں عظیم آبادی فرماتے ہیں کہ میں اپنے محبوب کی گلی کے ذرے ذرے سے واقف ہوں، کیونکہ میں ایک عرصے دراز سے وہاں سے آتا جاتا رہا ہوں، یعنی محبوب کے گلی کے ذرے ذرے سے میں واقف ہوں، کیونکہ ایک زمانے سے محبوب کی گلی سے میں گزرتا رہا ہوں۔ آگے شعر ہے، دل مضطر، مضطر کا مطلب ہوتا ہے بے قرار، دل مضطر سے پوچھ اے رونق بزم، میں خود آیا نہیں ہوں لایا گیا ہوں۔ یعنی شاد عظیم آبادی شعر میں فرماتے ہیں، اے دنیا کی رونق اے دنیا کی رونق بخشنے والی چیزیں، میرے بے قرار اور بے چین دل سے پوچھ، میں خود اس دنیا میں نہیں آیا ہوں بلکہ میں اس دنیا میں بھیجا گیا ہوں، بلکہ میں اس دنیا میں لایا گیا ہوں۔ تو شاعر جو ہے یعنی اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ میرے بے قرار اور بے چین دل سے پوچھ، یہ دنیا کی جتنی بھی رونق بخش چیز ہے، دنیا میں جتنی بھی جو ہے فرحت بخش چیز ہیں، یہ میرے بے قرار دل اور بے چین دل سے پوچھو کہ میں اس دنیا میں خود نہیں آیا ہوں بلکہ میں اس دنیا میں لایا گیا ہوں۔ چلا آگے غزل ہے، نہ تھا میں معتقد اعجاز میں کا، معتقد کا مطلب بھروسہ کرنے والا، اعتقاد رکھنے والا، اعجاز میں کا یعنی کہ شراب کا، یعنی کہ کرشمے کے شراب کا، بڑی مشکل سے منوایا گیا ہوں۔ یعنی اس شعر میں شاد عظیم آبادی فرماتے ہیں، مجھے اس بات پر بالکل یقین نہیں تھا کہ شراب کوئی معجزہ کر سکتی ہے، لیکن جب میں شراب نوشی اور میں خانے کے اسرار و رموز سے واقف ہو گیا تو مجھے ماننا ہی پڑا کہ شراب معجزہ دکھاتی ہے۔ یعنی کہ شراب سے مراد یہاں پہ عشق اور معرفت کی شراب ہے، یعنی اللہ اور اس کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے جن لوگوں کو عشق ہوتا ہے ان میں بھی شراب، جس طرح ایک شرابی کی زندگی میں مستی چھا جاتی ہے، اسی طریقے سے وہ مدہوش ہو جاتا ہے۔ تو شراب پینے والا شراب پی کے مدہوش ہوتا ہے، اور عشق و معرفت والے لوگ جو ہوتے ہیں، عشق کرنے والے لوگ جو ہوتے ہیں، اللہ اور اس کے رسول سے عشق کرنے والے لوگ جو ہوتے ہیں، وہ بھی اس دنیا سے بالکل جو ہے یعنی کہ مست ہو جاتے ہیں اور دوسری دنیا کی بات کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور ان میں بھی ایک نشہ چھا جاتا ہے، اللہ اور اس کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نشہ۔ تو یہی بات کرتے ہیں شاعر کہ میں اس بات کا یعنی کہ مجھے اس بات کا بالکل یقین نہیں تھا کہ شراب کوئی معجزہ کر سکتی ہے، لیکن جب میں خانے میں گیا تو مجھے اس بات کا یقین ہو گیا کہ نہیں، شراب بھی کوئی معجزہ دکھا سکتی ہے۔ کجا میں اور کجا اے شاد دنیا، کجا کا مطلب کہاں، کجا میں اور کجا اے شاد دنیا، یہ مقطع کا شعر ہے۔ مقطع اس شعر کو کہتے ہیں جس میں شاعر اپنا تخلص استعمال کرتا ہے، تو کہتے ہیں کجا میں اور کجا اے شاد دنیا، کہاں سے کس جگہ لایا گیا ہوں۔ اس شعر میں صنعت تضاد اور تکرار کا استعمال کرتے ہوئے یعنی شاد عظیم آبادی فرماتے ہیں، یعنی اس شعر میں صنعت تضاد اس شعر کو کہتے ہیں جس میں یعنی کہ الگ ہی ضد کی بات کرے، تو صنعت تضاد اور تکرار کا استعمال کرتے ہوئے شاعر فرماتے ہیں، کہاں میں اور کہاں یہ دنیا، میں عالم بالا کا رہنے والا، یعنی میں جنت کا رہنے والا ہوں،
ہے نا. تو دنیا اور آخرت یہ ہو گیا نا تضاد، یہ ہو گیا نا اس کی ضد. تو میں دنیا یعنی کہ عالم بالا کا رہنے والا ہوں، اور یہ دنیا پستی کا مکان ہے. یہ دنیا ختم ہونے والی ہے. اس دنیا میں فتنہ ہے، اس دنیا میں لڑائی ہے، اس دنیا میں جھگڑا ہے، اس دنیا میں ٹینشن ہی ٹینشن ہے. تو وہی شاعر کہتے ہیں کہاں میں عالم بالا کا رہنے والا ہوں، اور یہ دنیا جو ہے پستی کا مکان ہے. میری قسمت دیکھیے مجھے کہاں سے کہاں لایا گیا ہے. میرا گھر جنت میں تھا، اور جنت سے مجھے اس دنیا میں بھیج دیا گیا. اسی بات کا یہاں پہ شاعر ذکر کرتے ہیں.